والله ما طلعت شمس ولا غربت. نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ روزہ دار کی دعا افطاری کے وقت قبول ہوتی ہے. اب یہ بات کون کر رہا ہے؟ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم جو سید الانبیاء ہیں, جو اللہ کے محبوب ہیں, انہوں نے یہ بات فرمائی. اس کا مطلب یہ کہ اللہ تعالیٰ نے ہر بندے کو بلینک چیک دے دیا ہے, روزانہ افطار کے وقت جو دعا مانگو قبول ہوگی. اب 30 پیجز کی یہ چیک بک ہماری بھیج گئی, اس پر ہم 100 روپیہ لکھیں, 1 لاکھ لکھیں, 10 کروڑ لکھیں, وہ ہماری مرضی ہے. تو بھائی جب بلینک چیک اللہ نے ہمیں دے دی ہے تو ہم بھی تو لکھیں نا, جو جی چاہتا ہے لکھیں, اللہ سے مانگیں, اپنے لیے صحت مانگیں, اپنے لیے رزق میں فراخی مانگیں, آزمائشوں سے پریشانیوں سے نجات مانگیں, دنیا کی جو نعمتیں ہیں مانگیں. لیکن ایک نعمت ہے جو سب نعمتوں سے بڑی نعمت ہے, اور وہ نبی علیہ السلام نے ہمیں بتلائی. وہ نعمت ہے اللہ سے اللہ کو مانگنا, کہ اللہ میں آپ سے آپ ہی کو چاہتا ہوں, مجھے اپنی محبت عطا کر دیجئے, مجھے آپ اپنا بنا لیجئے. چنانچہ نبی علیہ السلام نے دعا سکھائی, اللہم انی اسألک حبک, اے اللہ میں آپ سے آپ کی محبت کا سوال کرتا ہوں, وحب من یحب, اور اللہ جو آپ سے محبت کرنے والے لوگ ہیں ان کی بھی محبت مانگتا ہوں, وحب عملی یبلغنا الی حبک, اور جو اعمال آپ کی محبت کی طرف بڑھاتے ہیں میں ان کی بھی محبت مانگتا ہوں. تو ہم یہ دعا ضرور مانگیں, کیونکہ اللہ سے اللہ کو مانگنا بہت بڑی نعمت ہے, اس سے بڑی نعمت تو اور کوئی نہیں ہو سکتی. ایاز ایک غلام تھا سلطان محمود غزنوی کے پاس. سلطان محمود کے جو وزیر تھے وہ سب اعتراض کرتے تھے کہ بادشاہ سلامت یہ دیہاتی سا لڑکا ہے, آپ کی محبت کی جو نظر اس پر پڑتی ہے کسی اور پہ نہیں پڑتی, ہم لوگ لکھے پڑھے بھی ہیں, بڑے خاندانوں والے ہیں, نواب ہیں, فلاں ہیں, فلاں ہیں, لیکن ہم وہ محبت نہیں دیکھتے جو اس کو ملتی ہے. تو سلطان محمود غزنوی نے سوچا کہ میں کسی دن ان کو بات سمجھاؤں گا. چنانچہ ایک دن اس نے اپنے خزانے سے بڑے قیمتی ہیرے موتی منگوائے اور ان کی مالیت کے ساتھ لکھ کر ایک جگہ پر رکھوا دی. پھر اس نے ان امیروں وزیروں کو بلایا اور بلا کر کہا کہ دیکھو بھائی, آج میں آپ لوگوں کی ذہانت کا امتحان لیتا ہوں, آپ میں سے جو بندہ جس چیز پہ ہاتھ رکھ دے گا وہ اسی کی ہو جائے گی. چنانچہ وہ وزیر لوگ بھاگے, کسی نے 20 کیرٹ کا ڈائمنڈ, 10 کیرٹ کا ڈائمنڈ, فلان ڈائمنڈ, جو بھی, سب نے اپنی اپنی چیزوں کو ہاتھ لے کر چن لیا. ایاز کھڑا رہا پیچھے. بادشاہ نے کہا کہ ایاز تو نے کسی چیز کو نہیں چنا. وزیر لوگ کہنے لگے بادشاہ سلامت ہم تو کہتے ہی ہیں کہ یہ بے وقوف آدمی ہیں, اس نے آپ کی بات کو سمجھا ہی نہیں ہے. تو اس پر وہ ایاز آگے بڑھا اور اس جا کے بادشاہ کے قدر کے آدر کی. بادشاہ سلامت جب آپ میرے ہو گئے تو پھر سب کچھ میرا ہو گیا, مجھے ہیرے موتیوں پہ ہاتھ رکھنے کی ضرورت نہیں, مجھے آپ کو لینے کی ضرورت ہے. تو جس طرح ایک دیہاتی لڑکا ہوشیار نکلا کہ اس نے بادشاہ کو اپنا بنا لیا, ہم بھی کوشش کریں کہ رمضان مبارک میں ہم اللہ کو اپنا بنا لیں.